जी सबक सुनाइए भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबवाब सही सुलासी मुजर्रद बिदान की सुलासी मुजर्रद रश शबाब मशहूर असबाब अव्वल बरवज निफाल यफ़िलु चुन अज़रब ज़दन ضرب يضرب ضربا فهو ضارب وضرب يضرب ضربا فذاك مضروب لم يضرب لم يضرب لا يضرب لا يضرب لن يضرب لن يضرب الامر منه اضرب لتضرب ليضرب ليضرب والنهي عنه لا تضرب لا تضرب لا يضرب لا يضرب والظرف منه مضرب والجمع مضرب والظرف منه مضرب والجمع مضارب والآلة منه مضرب مضربة مضراب والجمع مضارب والآلة منه مضرب مضربة مضراب والجمع مضارب ومضاريب وافعل التفضيل المذكر منه اضرب والجمع اضارب والمؤنث منه ضرب ضربيات ضرب باب دوم بروزن فعال يقول النصر مدد كردان نصر ينصر نصر فهو ناصر ونصر ينصر نصر فذاك منصور لم ينصر لم ينصر لا ينصر لا ينصر لن ينصر لن ينصر الأمر منه انصر لتنصر لينصر لينصر والنهي عنه لا تنصر لا تنصر لا ينصر لا ينصر والظرف منه منصر والجمع مناصر والآلة منه منصر منصرة منصار والجمع مناصر ومناصير وأفعل تفضيل المذكر منه أنصر والجمع أناصر والمؤنث منه نصرى نصريات نصر باب السبوم بروزن فعيل يفعل تن السمع شنيدا سمع يسمع سمعا فهو سامع وسمع يسمع سمعا فذاك مسموع لم يسمع لم يسمع لا يسمع لا يسمع لن يسمع لن يسمع الأمر منه اسمع لتسمع ليسمع ليسمع والنهي عنه لا تسمع لا تسمع لا يسمع لا يسمع والظرف منه مسمع والجمع مسامع والآلة منه مسمع مسمعة مسمع والجمع مسامع ومسامي وأفل تفضيل المذكر منه أسمع والجمع أسامع والمؤنث منه سمع سمعيات سمع باب شهار بروزن فعال يفعل الفتح جشادا فتح يفتح فتحا فهو فاتح وفتح يفتح فتحا فذاك مفتوح لم يفتح لم يفتح لا يفتح لا يفتح لن يفتح لن يفتح الأمر منه افتح لتفتح ليفتح ليفتح والنهي عنه لا تفتح لا تفتح لا يفتح لا يفتح والظرف منه مفتح والجمع مفاتح والآلة منه مفتح مفتاحة مفتاح والجمع مفاتح ومفاتيح وأفل تفضيل المذكر منه أفتح والجمع أفاتح والمؤنث منه فتح فتحيات فتح باب فنجم بروزن فعيل يفعل جن الحسب قمان كردن حسب يحسب حسبا فهو حاسب وحسب يحسب حسبا فذاك محسوب لم يحسب لم يحسب لا يحسب لا يحسب لن يحسب لن يحسب الأمر منه احسب لتحسب ليحسب ليحسب والنهي عنه لا تحسب لا تحسب لا يحسب لا يحسب والظرف منه محسب والجمع محاسب والآلة منه محسب محسبة محساب والجمع محاسب والآلة والمحاسب ومحاسب وأفعل تفضيل المذكر منه أحسب والجمع أحاسب والمؤنث منه حسب حسبيات حسب باب الششم بروزن فعول يقول الشرف والشرافة الشريف جدا شرف يشرف شرفا وشرافة فهو شريف لم يشرف لا يشرف لن يشرف الأمر منه أشرف ليشرف والنهي عنه لا يشرف لا تشرف لا يشرف والظرف منه مشرف والجمع مشارف والآلة منه مشرف مشرفة مشراف والجمع مشارف ومشاريف وأفعل تفضيل المذكر منه أشرف والجمع أشارف والمؤنث منه شرف شرفيات شرف أبواب الثلاثي مزيد فيه بدان کی ثلاثی مزید فی راش دوازدہ ابواب مشہور است باب اول بروزن افعل یفعل افعالا چون الاکرام عزت کردن اکرم یکرم اکراما فهو مکرم و اکرم یکرم اکراما فذاک مکرم لم یکرم لم یکرم لا یکرم لا یکرم لن یکرم لن یکرم الامر منه اکرم لتکرم لیکرم لیکرم والنهی عنه لا تکرم لا تکرم لا یکرم لا یکرم والظرف منهم مکرم مکرمان باب دوم بروزن فعل یفعل تفعیلا چون التکریم عزت کردن كرم يكرم تكريما فهو مكرم وكرم يكرم تكريما فذاك مكرم لم يكرم لم يكرم لا يكرم لا يكرم لن يكرم لن يكرم الأمر منه كرم لتكرم ليكرم ليكرم النهي عنه لا تكرم لا تكرم لا يكرم لا يكرم والظرف منه مكرم مكرمان باب السبوم بروزن فعل يفعل مفاعلة تنشن المقاتلة بايك ديگر جنكردن قاتل يقاتل مقاتلة فهو قاتل مقاتل وقوتل يقاتل مقاتلة فذاك مقاتل مقاتل لم يقاتل لم يقاتل لا يقاتل لا يقاتل لن يقاتل لن يقاتل الأمر منه قاتل لتقاتل ليقاتل ليقاتل والنهي عنه لا تقاتل لا تقاتل لا يقاتل لا يقاتل والظرف منه مقاتل مقاتلان باب جهار بروزن تفعل يتفعل تفاعلا جن التصرف جديدا تصرف يتصرف تصرفا فهو متصرف وتصرف يتصرف يتصرف تصرفا فذاك متصرف لم يتصرف لم يتصرف لا يتصرف لا يتصرف لن يتصرف لن يتصرف الأمر منه تصرف لتتصرف ليتصرف ليتصرف والنهي عنه لا تتصرف لا تتصرف لا يتصرف لا يتصرف والظرف منه متصرف متصرفان
باب پنجم بر وزن تفاعل يتفاعل تفاعلا چون التضارب با ایک دیگر زدن تضارب يتضارب تضاربا فذاك متضارب فهو متضارب وتضارب يتضارب تضاربا فذاك متضارب لم يتضارب لم يتضارب لا يتضارب لا يتضارب لن يتضارب لن يتضارب الأمر منه تضارب لتتضارب ليتضارب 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 والنهي عنه لا تتضارب لا تتضارب لا يتضارب لا يتضارب والظرف منه متضارب متضاربان باب ششم بر وزن افتعل يفتعل افتعالا چون الاكتساب كسب كردن اكتسب يكتسب اكتسابا فهو مكتسب واكتسب يكتسب اكتسابا فذاك مكتسب لم يكتسب لم يكتسب لا يكتسب لا يكتسب لن يكتسب لن يكتسب الامر منه اكتسب لتكتسب ليكتسب ليكتسب والنهي عنه لا تكتسب لا تكتسب لا يكتسب لا يكتسب والظرف منه مكتسب مكتسبان باب هفتم بر وزن انفعل ينفعل انفعالا چون الانصراف جديدا انصرف ينصرف انصرافا فهو منصرف وانصرف ينصرف انصرافا فذاك منصرف لم ينصرف لم ينصرف لا ينصرف لا ينصرف لن ينصرف لن ينصرف الامر منه انصرف لتنصرف لينصرف لينصرف والنهي عنه لا تنصرف لا تنصرف لا ينصرف لا ينصرف والظرف منه منصرف منصرفان باب هشتم بر وزن استفعل يستفعل استفعالا تن الاستخراج طلب خروج كردن استخرج يستخرج استخراجا فهو مستخرج واستخرج يستخرج استخراجا فذاك مستخرج لم يستخرج لم يستخرج لا يستخرج لا يستخرج لن يستخرج لن يستخرج الأمر منه استخرج لتستخرج ليستخرج ليستخرج والنهي عنه لا تستخرج لا تستخرج لا يستخرج لا يستخرج والظرف منه مستخرج مستخرجان استخرج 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 استخرجت استخرجتا استخرجنا استخرجت استخرجتما استخرجتم استخرجتي استخرجتما استخرجتن استخرجت استخرجنا استخرج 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 استخرجت استخرجتا استخرجنا استخرجت استخرجتما استخرجتم استخرجتي استخرجتما استخرجتن استخرجت استخرجنا يستخرج يستخرجان يستخرجون تستخرج تستخرجان يستخرجن تستخرج تستخرجان تستخرجون تستخرجين تستخرجان تستخرجن استخرج نستخرج يستخرج يستخرج يستخرجان يستخرجون تستخرج تستخرجان يستخرجن تستخرج تستخرجان تستخرجون تستخرجين تستخرجان تستخرجن استخرج نستخرج لم يستخرج لم يستخرج لم يستخرج لم يستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم يستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم استخرج لن نستخرج لم يستخرج لم يستخرج لم يستخرج لم يستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم يستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم تستخرج لم استخرج لم نستخرج لن يستخرج لن يستخرج لن يستخرج لن يستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن يستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن أستخرج لن نستخرج لن يستخرج لن يستخرج لن يستخرج لن يستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن يستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن تستخرج لن أستخرج لن نستخرج استخرج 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 استخرجنا لتستخرج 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 لتستخرجنا ليستخرج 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 لتستخرج لتستخرج ليستخرجنا لأستخرج لنستخرج ليستخرج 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 لتستخرج لتستخرج ليستخرج لأستخرج لنستخرج لا تستخرج لا تستخرج لا تستخرج لا تستخرج لا تستخرج لا تستخرج لا تستخرجنا لا لا تستخرجنا لا تستخرج لا تستخرج لا تستخرج لا تستخرج لا تستخرج لا تستخرج لا تستخرجنا لا يستخرج لا يستخرج لا يستخرج لا يستخرج لا تستخرج لا تستخرج لا يستخرجنا لا أستخرج لا نستخرج لا يستخرج لا يستخرج لا يستخرج لا يستخرج لا تستخرج لا تستخرج لا يستخرجنا لا أستخرج لا نستخرج شابش بشابش شابش جي أغلى باب لكي بي باب نہم بر وزن افعل یفعل افعلالا
افعل لام مشدد ہے، یفعل یہاں بھی لام مشدد ہے، افعلالا یہاں فک ادغام ہوا مولانا، دونوں لام الگ ہو گئے، افعلالا چون الاحمرار، چون الاحمرار سرخ شدن، سرخ شدن احمر یحمر احمرارا احمر یحمر احمرارا فهو محمر، فهو محمر واحمر يحمر احمرارا واحمر يحمر احمرارا فذاك محمر، فذاك محمر اس میں فاعل کا بھی وزن، اس میں مفعول کا بھی، محمر فذاك محمر لم يحمر، لم يحمر یہ گردان ذرا مختلف ہے بھائی، لم يحمر، لم يحمر، لم يحمر لم يحمرر، لم يحمرر یہ لم يحمرر کے نیچے لکھ لیجئے چھوٹا سا فک ادغام بھائی، فک ادغام لکھ لیا بھائی، لم يحمر، لم يحمر، لم يحمرر، لم يحمر، لم يحمر، لم يحمر، لم يحمر، لم يحمر، لم يحمرر، لم يحمرر لم يحمرر لا يحمر، لا يحمر، لا يحمر، لا يحمر لن يحمر، لن يحمر، لن يحمر، لن يحمر الامر منه، الامر منه احمر، احمر، احمرر احمر، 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 احمرر لتحمر، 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 لتحمرر، لتحمرر ليحمر، ليحمر، ليحمرر ليحمر، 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 ليحمرر ليحمر، ليحمر، ليحمرر، ليحمرر
ليحمر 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 ليحمرر ليحمرر والنهي عنه والنهي عنه لا تحمر لا تحمر لا تحمر لا تحمرر لا تحمر لا تحمر لا تحمرر لا تحمرر لا تحمر لا تحمر لا تحمر لا تحمرر لا تحمر لا تحمر لا تحمرر لا يحمر لا يحمر لا يحمر لا يحمرر لا يحمر لا يحمر لا يحمرر لا يحمر لا يحمر لا يحمر لا يحمر لا يحمر لا يحمر لا يحمرر لا يحمرر والظرف منه والظرف منه محمر محمران محمر محمران لکھ لی بھائی گردان دوبارہ سنو بھائی احمر يحمر احمرارا فذاك فهو محمر واحمر يحمر احمرارا فذاك محمر لم يحمر لم يحمر لم يحمرر لم يحمر لم يحمر لم يحمرر لا يحمر لا يحمر لن يحمر لن يحمر الامر منه احمر احمر احمرر لتحمر لتحمر لتحمرر ليحمر ليحمر ليحمرر ليحمر ليحمر ليحمرر والنهي عنه لا تحمر لا تحمر لا تحمر لا تحمر لا تحمرر لا تحمر لا تحمر لا تحمرر لا يحمر لا يحمر لا يحمرر لا يحمر لا يحمر لا يحمرر والظرف منه محمر محمران لکھ لیا بھائی اچھا اس کے لکھنے کا ایک طریقہ بتلا دوں بھائی آگے بھی اگر اس طرح آسانی کا آسان طریقہ ہے بھائی مثلا آپ نے پہلے لکھا لم یحمر پھر لکھنا تھا آگے لم یحمر تو دوبارہ سارا لکھنے کے بجائے لم یحمر کے اوپر زبر ڈالا تھا اسی را کے نیچے پھر زیر بھی ڈال دو سمجھ میں آیا تو دو صیغے ہو گئے لکھنے میں ذرا مختصر ہو جائے گا جلدی آپ لکھ سکتے ہیں لم یحمر اور لم یحمری اور لم یحمریر کو البتہ الگ ہی لکھنا پڑے گا کیونکہ وہاں فقہ ادغام ہوا ہے بھائی سمجھ میں پہلے دو صیغوں کے اندر ادغام ہے را کا را کے اندر دوسرے تیسرے صیغے میں کیا ہے فقہ ادغام ہے فقہ کا معنی توڑنا توڑنا ادغام کو توڑ دیا گیا ختم کر دیا گیا تو دونوں را الگ الگ ہو گئیں لم یحمریر جی اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں بھائی جن صیغوں میں جزم آ رہا ہے آخر میں امر میں آخر میں جزم ہوتا ہے لم کی وجہ سے بھی جزم ہوتا ہے ان کے اندر یہ تین تین صورتیں ہیں بھائی اور پھر یہ بھی یاد رکھیے یہ سارے صیغوں میں نہیں ہوتا اس طرح صرف مفرد کے جو صیغے ہیں یعنی جن کے ساتھ کوئی ضمیر ساتھ نہ ملی ہوئی ہو ان میں اس طرح ہوگا صورت سمجھ میں آ گئی گردان آپ پوری کرتے ہیں بھائی
تو بعض صیغے مفرد کے آتے ہیں بھائی، یعنی کہ ان کے ساتھ آخر میں کوئی ضمیر بارز نہیں ہوتی، آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتی، پڑھنے میں نہیں آتی مولانا، اسی کے اندر ضمیر پوشیدہ ہوتی ہے۔ تو جو مفرد کے صیغے ہیں ان میں یہ تین تین صورتیں پڑھنا جائز ہیں، باقی گردان اسی طرح رہے گی بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جیسے امر ہے مولانا، امر کی گردان جب کریں گے گردان اسی طرح ہوگی، احمر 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 رنا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ احمر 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 رنا۔ تو دیکھو صرف پہلا صیغہ ہے احمر، اس کے ساتھ کوئی ضمیر ساتھ ضمیر بارز نہیں ہے۔ ہاں اگلے صیغے میں احمر الف آ گیا، اس سے اگلے صیغے میں احمر رو واو آ گیا، اس سے اگلے صیغے میں احمر ری یا آ گئی، اس سے اگلے صیغے میں احمر را الف آ گیا، اس سے اگلے صیغے میں احمریر نا نون آ گیا۔ تو معلوم ہوا صرف پہلا صیغہ جو ہے وہ مفرد ہے، یعنی اس کے ساتھ کوئی ضمیر بارز جڑی ہوئی نہیں، اس میں یہ تین صورتیں پڑھنے احمر را احمر ری احمریر یہ اس میں جائز ہیں، باقی صیغوں میں یہ صورت پڑھنا جائز نہیں بھائی۔ اسی طرح سب میں ہے بھائی، یاد رکھیے باب تفاعل اور باب تفعیل کا شد لازمی ہے، باب تفاعل اور باب تفعیل کا شد لازمی ہے، یعنی جو بھی صیغہ اس باب سے آئے گا، باب تفاعل کیا ہے؟ تفاعل، تو دیکھو عین مشدد ہے مولانا، یہ ہر صیغے میں شد، جو بھی صیغہ اس باب سے آئے گا اس کا عین ضرور مشدد ہوگا۔ اسی طرح باب تفعیل کا شد بھائی، باب تفعیل کی گردان کس طرح ہے بھائی؟ فعل یفعل بھائی، دیکھو عین پر شد ہے، ان کا بھی شد لازمی ہے، یعنی جو بھی صیغہ اس باب سے آئے گا اس میں عین ضرور مشدد ہوگا۔ اور ایک اس باب میں بھی آپ نے شد پڑھا افعل یفعل بھائی آج، لیکن یاد رکھو اس کا شد لازمی نہیں ہے، اس کا شد لازمی نہیں ہے۔ جیسے ارعوا اسی باب سے آتا ہے، ارعوا دیکھو ماضی ہے لیکن شد ہے نہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو باب تفاعل اور باب تفعیل کا شد لازمی ہے جبکہ اس باب کا شد لازمی نہیں۔ پھر یہ یاد رکھیے بھائی، یہاں آپ نے پڑھا فہو محمرن، یہ اس میں فاعل آیا، اس میں مفعول بھی ہے محمرن، تو بظاہر دونوں کا وزن ایک ہے بھائی، لیکن ان کی اصل مختلف ہے۔ اصل کیا ہے؟ اصل مختلف ہے، محمرن جو اس میں فاعل ہے وہ اصل میں تھا محمررن، کیا تھا؟ محمررن، اور اس میں مفعول کیا تھا؟ محمررن، تو اصل مختلف ہے، تو اس میں فاعل کی اصل ہے محمررن، اس میں مفعول کی اصل ہے محمررن۔ پھر دو حرف ایک جنس کے آئے تھے، دو رات ہی اول کو ساکن کر کے ثانی میں کیا کر دیا گیا؟ ادغام بھائی، تو دونوں محمررن ہو گئے بھائی، محمررن بھائی، سمجھے؟ تو لم یحمر را، لم یحمر، لم یحمر، تین صیغے آ گئے، لیکن میں نے بتایا صرف مفرد کے صیغوں میں تین صورتیں پڑھنا جائز، باقی گردان اسی طرح ہوگی، لم یحمر را، لم یحمر را، لم یحمر رو، سمجھ میں آیا؟ اسی طرح گردان ہوگی۔ اچھا اس کی صرف کبیر سمجھ لو بھائی، ماضی احمر را ہے، صرف کبیر اس طرح ہوگی بھائی، بس طریقہ سمجھ لو انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں ہے۔ احمر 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 احمرت احمرتا احمررن احمررن، یہاں کے فک ادغام ہوگا بھائی، سمجھ میں آیا؟ جمع مؤنث کے صیغے میں۔ پھر آگے احمررتا احمررتما احمررتم احمررتی احمررتما احمررتن احمررتو احمررنا، طریقہ سمجھ میں آیا بھائی؟
کہ جمع مؤنث کے صیغے پر جا کر فک ادغام ہو جائے گا، ادغام ختم ہو جائے گا، دونوں را الگ الگ ہو گئے، تو ماضی معروف کے اندر فتحہ پڑھیں گے اس پر. طریقہ آ گیا بھائی، دوبارہ سن لو، احمرہ احمرہ احمرو احمرت احمرتا احمرارنا، ٹھیک ہے بھائی. اور ماضی مجھول کے اندر بھائی آخر سے ماقبل کو کسرہ دیتے ہیں، فک ادغام ہوگا تو کسرہ آئے گا بھائی، تو وہاں کیسے ہوگا؟ احمرہ احمرہ احمرو احمرت احمرتا احمررنا، پھر آگے اسی طرح احمررتا احمررتما احمررتم احمررتی احمررتما احمررتن احمررتو احمررنا. طریقہ آ گیا بھائی. اچھا، مضارع کے اندر بھی سمجھ لو، یحمر، اس میں ایک دو جگہ فک ادغام ہوگا، یحمر یحمرانی یحمرون تحمر تحمرانی یحمریرنا یحمریرنا. ماضی معروف کے اندر فتحہ آتا تھا بھائی، مضارع میں کیا آئے گا؟ معروف کے اندر کسر آئے گا، یحمریرنا. جی، پھر تحمر تحمرانی، پھر اسی طرح ادغام آئے گا، تحمر تحمرانی تحمرون تحمرین تحمرانی تحمریرنا احمر نحمر. تو صرف دو صیغوں میں فک ادغام ہوگا بھائی جمع مؤنث کے، اور کیسے اس کو پڑھیں گے؟ کیسے؟ کسرے کے ساتھ پڑھیں گے بھائی. مضارع مجھول میں اب اس کا عکس ہو جائے گا، کسرے کے بجائے فتحے کے ساتھ ہی انہیں جگہ کو پڑھیں گے. کیسے؟ دیکھو، یحمر یحمران یحمرون تحمر تحمران یحمررنا تحمر تحمران تحمرون تحمرین تحمران تحمررنا احمر نحمر. بھائی طریقہ سمجھ میں آ گیا بھائی. تو اسی طرح باقی تو اسی طرح گردانے لم یحمر وغیرہ، گردانے اسی طرح ہیں بھائی، لم یحمر اور احمر امر کی گردان بھی بھائی. احمر کس سے بنتا ہے؟ مضارع سے، مضارع حاضر معلوم سے بھائی. کس سے بنا یہ؟ تحمر سے. تو احمر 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 احمری احمر احمریرنا، کیونکہ وہاں کیا تھا؟ تحمریرنا، تحمریرنا سے بنا ہے نا، سمجھ میں آیا؟ مضارع معلوم میں کسرہ میں نے بتایا پڑھنا ہے، تو تحمریرنا سے کیا بنے گا؟ احمریرنا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بس یہ اب یاد رکھیں بھائی، ماضی کے اندر جہاں فک ادغام ہوگا وہاں کیا پڑھنا ہے؟ معلوم کے اندر فتحہ، اور مجھول کے اندر کسرہ، اور مضارع کے اندر بھائی معلوم کے اندر جہاں فک ادغام ہو وہاں کیا پڑھنا ہے؟ کسرہ، اور جہاں مجھول ہو وہاں فتحہ پڑھنا ہے بھائی. اور یہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو مفرد کے صیغے ہیں جزم والے، یعنی فعل جحد کے اندر جو لم کے ساتھ آیا، اور امر کے اندر اور نہی کے اندر، ان میں جزم آتا ہے. تو یہاں پر آپ نے گردان میں کیسے تین تین صیغے پڑھے بھائی، لم یحمر لم یحمری لم یحمریر، یہ ساری گردان میں اس طرح نہیں، یہ پہلا ہی صیغہ ہے، اس کو لم یحمر بھی پڑھ سکتے ہیں، لم یحمری بھی پڑھ سکتے ہیں، لم یحمریر بھی بھائی، سمجھے؟ عبارت میں کہیں آتا ہے یا آپ کہیں استعمال کرتے ہیں تو تینوں طرح کر سکتے ہیں. لم یحمر بھی پڑھ لیں درست ہے، لم یحمری پڑھ لیں یہ بھی درست ہے، لم یحمریر یہ بھی درست ہے. مولانا صورت سمجھ میں آ گئی، لیکن میں نے بتایا یہ تین صورتیں جزم والی گردانوں میں آئیں گی صرف، اور جزم والی گردان میں بھی ہر صیغے کے اندر نہیں، صرف ان صیغوں کے اندر جو ضمیر بارز سے خالی ہیں، جن کے ساتھ کوئی ضمیر بارز نہیں ملی ہوئی بھائی، کوئی ظاہر ضمیر ملی ہوئی نہیں ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ جن کے ساتھ ضمیر بارز نہیں ہے بھائی. تو دیکھو بھائی، احمر امر ہے، اس کے ساتھ کوئی ضمیر بارز نہیں ہے. اگلا صیغہ ہے احمر را، اس کے ساتھ الف ضمیر ملی ہوئی ہے،
احمر رو اس کے ساتھ واو ضمیر، اچھا احمر ری اس کے ساتھ یا ضمیر، پھر احمر را اس کے ساتھ الف ضمیر، پھر احمررنا اس کے ساتھ نون ضمیر، تو باقی سارے صیغوں کے ساتھ ضمیریں ہیں، لہٰذا ان میں یہ تین وجہ نہیں پڑھ سکتے، صرف امر حاضر کے پہلے صیغے میں احمرہ احمری احمری جی. اور اسی طرح مضارع کے اندر دیکھ لو لم یحمرہ آیا بھائی، لم یحمرہ اس صیغے کے اندر بھائی کوئی گردان نہیں ملی ہوئی ساتھ، لہٰذا تین صورتیں پڑھ سکتے ہو. اگلا کون سا صیغہ ہے؟ لم یحمرہ، یہاں پر کیا ملا ہوا ہے؟ الف ضمیر ہے. لم یحمرو، یہاں پر واو ضمیر ہے. جن کے ساتھ ضمیر ملی ہوئی ہے ضمیر بارز، وہاں تین صورتیں نہیں پڑھ سکتے، وہاں ایک ہی صورت پڑھیں گے. اس سے اگلا صیغہ کیا ہے؟ لم تحمرہ، اس کے اندر تین پڑھ سکتے ہیں بھائی، لم تحمرہ، لم تحمری، لم تحمری. طریقہ سمجھ میں آ گیا سب کو بھائی؟ ہاں تو یہ اس کو خوب پختہ کر لیں بھائی. چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام.